صحیح بخاری شریف کا واقعہ آپ نے بارہا سنا ہوگا، ایک طوائف بدکارہ عورت بدکاری کے لیے سفر کر رہی ہے، یعنی بدکاری کے لیے سفر کر رہی ہے، کسی نیکی کے لیے نہیں، یعنی سفر بھی اس کا حرام، اس کے ارادے بھی حرام، منزل بھی حرام، وہ جل رہی ہے. راستے میں دیکھا ایک کنواں ہے، پیاس لگی، پانی پیا اس نے، پانی پی کے فارغ ہوئی تو دیکھا ایک کتے کا پلا اس کنویں کے قریب مٹی کو چوس رہا ہے، پیاسا ہے، مٹی کو چوس رہا ہے. اس کو بڑا ترس آیا کہ یہ بیچارہ پیاسا ہے. اس نے اپنے جوتے کو اپنے دوپٹے کے ساتھ باندھا اور کنویں کے اندر ڈالا اور اس موزے میں پانی بھرا اور اس کو پانی پلا دیا. اللہ اکبر، اللہ کا کنبہ تھا، اللہ کا کنبے کا فرد تھا، اس کا جگر ٹھنڈا ہو گیا، اس نے وہ اس کی آنکھوں ہی آنکھوں میں اس کا شکر کیا، اس کے پاؤں چاٹے اور وہ چل دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس طوائف کی، اس بدکارہ عورت کی ادا اتنی پسند آئی اور اس کتے کے پلے کا شکر گزار ہونا ایسا پسند آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بنیاد پر اس طوائف کی بخشش کر دی. فرمایا یا ملائکتی ان تلقوا عبدی الی الجنہ، میں اس بندی کو جنت میں داخل کر دو. اس نے جو عمل کیا ہے، یہ عمل اتنے اخلاص کے ساتھ کیا ہے، اس پر کوئی زور زبردستی نہیں تھی، کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، بیابان جنگل تھا، اکیلے بیابان جنگل میں اسے صرف میری رضا کے لیے، اس کتے کے پیلے کے جگر کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اسے پانی پلا دیا تھا. لہذا ایسا عمل اتنے اخلاص و محبت سے کیا، اس عمل کی وجہ سے آج اس کی میں بخشش کرتا ہوں.